वेलकम टू अफजाल मीर इन्फॉर्मेशन। इल्म, इस्लाह और सच्चाई पर मबनी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम जी। कुर्बानी एक अहम फरीदा है जो हर साहिब इस्तात मुसलमान पर वाजिब है। आज हम इस वीडियो में इस अहम फरीदे के बारे में ये गुफ्तगू करेंगे कि कुर्बानी के लिए जानवर कैसा होना चाहिए और वो कौन से जानवर हैं कि जिनकी कुर्बानी जायज़ है और वो कौन कौन से जानवर हैं जो हलाल तो हैं, हम उनको खा तो सकते हैं लेकिन उनकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। और इसके अलावा यह हम इस वीडियो में तफसील से बताएंगे कि कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए, मुख्तलिफ जानवरों की उनकी कितनी कितनी उम्र होनी चाहिए कि वो कुर्बानी के लिए अहल होंगे या जायज़ होंगे। और कुछ चीज़ें ऐसी डिस्कस करेंगे कि जिससे ये पता चलेगा कि वो कौन कौन से नुक्स हैं, नकाइस हैं कि जो जानवर में पाए जाएं तो कुर्बानी नहीं होती, नाजायज़ है वो। और ये भी देखेंगे कि कुर्बानी के जानवर में खूबियाँ कौन सी होनी चाहिए और साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि एक जो जानवर है उसमें कितने ऐसे होते हैं और वो कौन कौन से जानवर हैं जिसमें ऐसों की तादाद मुकर्रर की गई है। तो नाज़रीन, जिन जानवरों की कुर्बानी करना जायज़ है उनमें सबसे पहले आता है ऊँट, गाय है, बैल है, भैंस है। और आम लफ्ज़ों में लोग जो बहस चल रही है, मौजू बहस बना हुआ है कट्टे की कुर्बानी। और इसके अलावा दुम्बा है, बकरी है, बकरा है और इनके साथ मिलती जुलती एक जिन्स है भेड़। ये सब वो जानवर हैं कि जिनकी कुर्बानी जायज़ है। लेकिन इसमें जो ऊँट है, अगर आप ऊँट कुर्बानी करते हैं तो उसके लिए उसमें 5 ऐसे हैं, यानी कि अगर एक ही शख्स उसकी कुर्बानी करना चाहे तो कर सकता है, नहीं तो 5 अफराद मिलकर एक ऊँट को ज़बह करके कुर्बानी कर सकते हैं। 5 अफराद इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, कुर्बानी में शामिल हो सकते हैं। दूसरे नंबर पे आता है गाय, बैल और भैंस, कट्टा वगैरह। इनमें 7 अफराद शामिल हो सकते हैं। एक जानवर में 7 अफराद शामिल होकर वो इकट्ठे इस कुर्बानी कर सकते हैं। और तीसरी चीज़ आती है दुम्बा है, बकरी है, बकरा है या भेड़ है। तो इसमें एक ही फर्द कुर्बानी कर सकते हैं, एक जानवर को एक बंदा कुर्बानी कर सकते हैं और उसकी एक कुर्बानी हो जाती है। लेकिन एक अहम तरीन वजाहत यहाँ पे दरकार है कि जी मौजू बहस बना हुआ है कि कट्टे की या भैंस की कुर्बानी जायज़ है कि नहीं जायज़। इसकी कुर्बानी जायज़ है, लेकिन एक नुकता है यहाँ पर। एक हदीस शरीफ आती है जिसमें यह बयान किया गया है, जिसका मफहूम है कि जानवर के हर बाल के बदले नेकी है, हर बाल के नीचे एक नेकी है। तो अगर इस हदीस से इस्तेदलाल किया जाए तो वो जानवर होना चाहिए कुर्बानी के लिए कि जिसमें अनगिनत बेशुमार और सबसे ज्यादा बाल हों, जैसे गाय है, बैल है, दुम्बा है, भेड़ है और बकरी है। ये वो जानवर हैं कि जिनकी कुर्बानी करने से आपको सवाब बहुत ज्यादा मिलता है। क्योंकि बाल का हिसाब अगर लगाया जाए तो जिसपे जितने ज्यादा बाल होंगे इतनी उसकी कुर्बानी का सवाब होगा। तो चूंकि कट्टे के ऊपर या भैंस के ऊपर इतने बाल नहीं होते अमूमन देखा गया है, कुर्बानी करना जायज है। लेकिन अगर आपको गाय या बैल या बकरी या ऊंट इन जानवरों में से कोई चीज मिल रही है तो आप इनको फौकियत दें। वैसे भी अरब में भैंस नहीं थी, भैंस को गाय पे क्यास किया गया है, लिहाजा भैंस के बजाय, कट्टे के बजाय जायज है कुर्बानी करो ऊंट की, गाय की, बैल की, बकरी की और भेड़ की और दुम्बे वगैरह की कुर्बानी करना चाहिए। मेरे नजरिए के मुताबिक ये ज्यादा बेहतर है। और इसके बाद वो वाले जानवर आ जाते हैं कि जो हलाल भी हैं, जिनका गोश्त खाना भी जायज है, लेकिन उनकी कुर्बानी नहीं कर सकते हम। और उन जानवरों में से बड़े अहम चीजें हैं। मुर्गी है, रोजाना हम खाते पकाते हैं लेकिन कुर्बानी नहीं हो सकती। खरगोश है, उसके ऊपर बाल भी बहुत है लेकिन कुर्बानी नहीं हो सकती। हिरन है, इसकी कुर्बानी नहीं की जाती। बतख है, इसको भी कुर्बानी में इस्तेमाल नहीं हो सकती। इस तरह बहुत सारी चीज़ें और भी हैं कि जो पूरी दुनिया में पाई जाती हैं, हमारे इलाकों में बेशक नहीं है, लेकिन वो जो उनके हलाल होने के लिए जो दलील है वो उनमें पाई जाती है, लेकिन उनकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। एक अहम सवाल यह भी है कि जी कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए। इस पर बहस चलती रहती है और मुख्तलिफ लोग अपनी राय देते रहते हैं। लेकिन जो असल बात है जो याद करने वाली है, दो लफ्ज़ हैं, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। जो ऊँट है यह कुर्बानी के लिए अहल तब होगा जब ये 5 साल का होगा। और जो भैंस है, गाय है, बैल है, इसके लिए कुर्बानी की जो उम्र है, जो स्टार्ट उम्र है वो 2 साल है। जब यह जानवर अगर आपने खुद पाला हुआ है तो इसकी उम्र 2 साल को पहुंच जाए तो इसकी कुर्बानी जायज है। और जो बकरा बकरी है, दुम्बा है, भेड़ है, इनके लिए उम्र की जो हद है वो 1 साल है। अगर 1 साल का हो गया, दुम्बा है, बकरा है, बकरी है, भेड़ है, अगर
1 سال کا ہو گیا ہے تو اس کی قربانی کرنا جائز ہے۔ لیکن ایک نقطہ ہے یہاں پر اہم، وہ یہ ہے کہ اگر بیٹ اور دمبا ان جانوروں میں سے اگر 6 مہینے کی عمر کو بھی پہنچ گیا اور وہ لگ ایسے رہا ہے کہ وہ سال کا لگ رہا ہے، یعنی کہ اس کی اچھی صحت اور بڑی جسامت اور تیار پلا ہوا لگ رہا ہے، تو اس کی قربانی 6 ماہ کی عمر سے زیادہ اگر اس کی عمر ہے تو پھر جائز ہے۔ جب آپ جانور خریدنے جاتے ہیں، کہیں پر بھی جاتے ہیں، منڈی میں جاتے ہیں، کہیں بھی جاتے ہیں، آپ کو چند چیزوں پہ اوپر نظر رکھنی ہوگی کہ یہ چیزیں اس جانور میں اگر پائی جاتی ہیں تو پھر وہ مت خریدیں، آپ کی قربانی نہیں ہوگی، اور ویسے خرید کے گھر رکھنے کا آپ کو فائدہ کوئی نہیں ہے۔ جو نقص ہیں ان کو یاد کر لیں، عمر کی حد یاد کر لی، نقائص جو ہیں جانور میں اس کو بھی یاد کر لیں، اور اپنے پلے باندھ لیں اس بات کو کہ جی اندھا جانور ہے، اگر اس کی آنکھوں کی بینائی نہیں ہے، ایک آنکھ نکلی ہوئی ہے، یہ دونوں کی بینائی نہیں ہے، یہ ایک کی نہیں ہے، تو ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ لنگڑا جانور ہے جو اپنے پاؤں پہ چل نہیں سکتا، یہ چلتے ہوئے دقت محسوس کرتا ہے، اور ایسا جانور جس کے پاؤں میں کوئی نقص ہو یا ٹانگ میں ہو، اس کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ اس لیے جب قربانی کا جانور لیں تو اس کو تھوڑا سا چلا کر دیکھیں۔ اور تیسرے نمبر پہ وہ جانور آتا ہے جو ایسا بیمار جانور ہو جس کی بیماری ظاہر ہو، جس کے جسم کے اوپر کوئی پھوڑے، کوئی چیزیں ایسی نکلی ہوں، یہ جس کو دیکھ کے لگتا ہو کہ یہ لاغر ہے، کمزور ہے، اندر سے اس کو کوئی بیماری ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو ایسے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ کوئی بھی بیماری نہ ہو، اگر جانور میں اتنا دبلا پتلا ہو کہ اس کی ہڈیاں نظر آ رہی ہوں اور اس کے جسم کے اعضاء کی جو ہڈیاں ہیں وہ سامنے آ رہی ہوں اور وہ چمڑی سے بھی جو ہیں گنی جا رہی ہوں ہڈیاں، تو ایسے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں ہے، ایسا جانور بھی مت خریدیں۔ اور اس کے علاوہ کان کٹا ہوا، ایسا جانور کہ جس کا کان زیادہ ایسا کٹا ہوا ہے جو محسوس ہوتا ہے دور سے کہ یار یہ نقص ہے اس میں، اس کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ تھوڑا اگر اس کو کٹ لگ گیا یا کوئی ایسا سین ہے چھوٹا سا تو اس سے مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور اس کے علاوہ دم کٹی ہوئی جانور کی قربانی جائز نہیں، جس کی دم کٹی ہوئی ہے، دم بھی ایک جانور کی خوبصورتی میں ایک شان ہے اس کی، اور ہمیشہ خوبصورت جانور کی قربانی ہوتی ہے۔ جب اس کی دم کٹی ہوگی تو اس کی دم کٹے گی اور دم رکھی ہوئی کی شان برابر نہیں ہوتی، اس لیے اس کی قربانی بھی جائز نہیں۔ اور آخر میں جب آپ کو قربانی کی عمر کا پتہ چل گیا، جب اس میں حصے کتنے پتہ چل گیا، اس کے وہ کوالٹی اس کی کیا ہونی چاہیے وہ پتہ چل گیا، اور اس کے میں کون کون سے نقائص یعنی کہ نقص نہیں ہونے چاہیے وہ آپ کے نوٹس میں آ گیا، تو اس کی خوبیاں بھی اپنے ذہن میں رکھ لیں۔ جانور میں چند خوبیاں ہوں تو اس کو خریدیں، وہ آپ کی قربانی کے لیے زیادہ اہل اور زبردست ہے۔ اور خوبی پہلی یہ ہے کہ جانور صحت مند ہو، دیکھنے میں ٹھیک ٹھاک اچھا پلا ہوا صحت مند جانور نظر آتا ہو۔ دوسری خوبی یہ ہے تو خوبصورت ہو جانور، جانور میں بھی ایک خوبصورتی ہوتی ہے کہ جو اس کو دوسرے جانوروں سے، عام جانوروں سے نمایاں کرتی ہے۔ تو دیکھیں کہ دیکھنے میں جو جانور تھوڑا اچھا نظر آتا ہو، خوبصورت نظر آتا ہو، بہتر نظر آتا ہو، تو اس کی قربانی ہے۔ اور اس کے علاوہ پرکشش اور متوازن جسم والوں، بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ پتہ نہیں کیا کیا کھلا کے جانور کو ایک ایسی حالت میں بنا دیتے ہیں کہ وہ پھیل تو بہت جاتا ہے لیکن متوازن جسم نہیں رہتا۔ جانور خریدتے وقت اس کا یہ بھی خیال کریں کہ اس کا متوازن جسم ہو، نہ تو اتنا پھیلا ہوا ہو کہ جی اس کا جسم لٹک لٹک کے زمین کے ساتھ لگ رہا ہو، اور نہ ہی اتنا کمزور ہو کہ جی اس کی ہڈیاں نظر آ رہی ہوں۔ متوازن جسم کا جانور خوبصورت جانور ہوتا ہے، وہ اچھا چلتا پھرتا ہے اور اچھی پرکشش اس کی قربانی ہوتی ہے۔ اور لاسٹ میں پھر وہی بات آ جاتی ہے، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جی اس کی عمر پوری ہو، جو ہم شروع میں بیان کر چکے ہیں، وہ عمر پوری ہونی چاہیے۔ یہ جب ساری آپ نے چیزیں نوٹ کر لی، جانور کی عمر بھی پوری تھی، جانور پرکشش بھی تھا، جانور میں نقص بھی کوئی نہیں تھا، اور ساری چیزیں اس کی پوری تھی، تو اس کے بعد جو اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے اور اخلاص ہونا چاہیے۔ کیوں کہ یہ بات زد عام ہے اور یہ بہت بڑی دلیل ہے یہ آیت کہ جی خون اور گوشت نہیں پہنچتا اللہ کو، تمہارا تقوی پہنچتا ہے، اور تقوی، اخلاص اور رضا الہی خالص یہ ہونی چاہیے۔ نبود و نماش جو آج کل ہے کہ جانور لیا، اچھا لے لیا، پھر اس کو محلے میں گھماتے پھرو اور لوگوں کو دکھاتے پھرو، اور پھر لمبی لمبی چھوڑو، چاہے آپ نے 2 لاکھ کا لیا تو 4 بتاؤ، ان چیزوں سے اجتناب کریں۔ آپ نے قربانی کرنی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، تو ضرور جانور کو گھمانے پھرانے کے لیے اتنا کہ جتنا اس کی ضرورت ہے، ایک جاندار کھلا آزاد تاکہ ہو، یا اس کو شوق کے طور پر آپ کھلا پلا سکتے ہو، گھما سکتے ہو، لیکن نبود و نماش اس کے لیے
اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ قربانی کا مقصد اللہ کی رضا ہونی چاہیے، نہ کہ لوگوں کا دکھلاوا کہ جی اس نے سب سے زیادہ بہتر جانور لے لیے، ہم نے لے لیے، یا کوئی ایسی چیز۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ایک پیاری اور اچھی قربانی خریدنے کی اور اپنے راستے میں قربان کرنے کی توفیق دے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔